میرا آج کا ٹاپک ہے کولڈ اینڈ کف ٹریٹمنٹ. جیسے کہ سیزن چینج ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ اپنی بیماریاں بھی لے کے آ رہا ہے. اسپیشلی کولڈ اینڈ کف بہت عام ہے، بچوں میں، بڑوں میں، چھوٹوں میں، سب میں ہی یہ مسئلہ ہو رہا ہے. اور ڈاکٹرس کے پاس آپ جائیں گے تو فوراً ہی وہ آپ کو اینٹی بایوٹک دے دیں گے، جو کہ میرے خیال میں سراسر غلط ہے. اینٹی بایوٹک بہت کم، بہت سویئر پرابلم ہو اس وقت آپ یوز کریں. بہت بہتر ہے کہ آپ گھر کی ریمیڈیز، ہوم ریمیڈیز یوز کریں اور ان کا 100% رزلٹ ہے. لیکن کیونکہ بہت کم لوگ جو ہیں وہ گھر کی چیزیں یوز کرتے ہیں. آج کل ایک عام ٹرینڈ بن گیا ہے، ذرا سی فلو ہو گیا، کھانسی آ گئی تو فوراً ڈاکٹر کے پاس. حالانکہ پہلی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس کا ٹریٹمنٹ گھر میں ہی ہو جائے تو بہت بہتر ہے. ایک خود ہمارے اپنی گھر میں جو یوز ہوتا ہے ٹریٹمنٹ بہت افیکٹڈ ہے اور بہت زبردست ہے. جتنی بھی آپ کو ہیوی کھانسی ہو، چاہے استھما کی صورت میں ہو، اس سے الحمدللہ ریکور ہو جائیں گے. بالکل سمپل سے ہے. چھوٹی مکھی کا ہنی 1 اسپون اور 1 گلاس پانی میں ایڈ کر کے، نیم گرم پانی میں، اتنا نیم گرم ہو کہ آپ پی سکے، قابل برداشت ہو پینے کے. وہ آپ 1 کپ پانی میں 1 اسپون ہنی مکس کر کے ایڈ کر کے آپ صبح شام لیں. اللہ کے حکم سے آپ کو کھانسی سے نجات مل جائے گی. اور یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے، بہت ہی زبردست. ایک دفعہ آپ ضرور ٹرائی کرو، بچوں کو بھی دو، بڑے بھی لیں. میں تو آپ سب کو یہ ایڈوائز کروں گی کہ چھوٹے بچوں کو بالکل بھی اینٹی بایوٹک میڈیسنس مت دیں، کیونکہ اگر ایک دفعہ ان کو اینٹی بایوٹک میڈیسنس لگ گئیں تو پھر ہول لائف وہ اینٹی بایوٹک بھی ہی چلیں گے. ان کی اپنی قوت مدافعت کام نہیں کرے گی یا بہت کم کرے گی. تو بہتر ہے کہ آپ بچوں کو اس مقدار میں کر لیں، یعنی 1/2 کپ آف واٹر، اس میں 1/2 اسپون ہنی کی مکس کر کے آپ دیں. ان کے ایج کے حساب سے اسی طرح کم کرتے جائیں. اور اگر بڑے بچے ہیں تو ان کو اس طرح زیادہ کر دیں، لیکن ان کو ہوم ریمیڈیز کی ٹریٹمنٹ کروائیں. اس کے ساتھ ہی ایک اور بہت زبردست ٹوٹکا ہے. میٹھے سیب جو ہیں وہ نیم گرم پانی میں کرش کر کے مکس کر کے جوس بنا کے ان کا تو وہ پئیں. اس سے بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ لیموں کا رس تھوڑا سا ساتھ ہنی نیم گرم پانی میں مکس کر کے لیں. بیسیکلی گلے کی الرجی ہوتی ہے، گلے میں ریشز پڑے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے اور زیادہ کھانسی آتی ہے. تو بہت زبردست ہے. اور فلو جو ہوتا ہے وہ وائرل ڈیزیز ہوتی ہے جو کہ خود بخود ودن 5 to 7 days میں ختم ہو جاتا ہے. لیکن جیسے ہی ہم اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں وہ بہت زیادہ پھیل جاتا ہے، بہت سویئر ڈیزیز بن جاتا ہے اور بہت ہی تکلیف دیتا ہے. اور وہ پھر پھیلتے پھیلتے مہینوں میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اور اس کی وجہ سے پھر بہت زیادہ باڈی ٹمپریچر، باڈی پین سٹارٹ ہو جاتی ہے، جو کہ بہت زیادہ تکلیف میں انسان کو مبتلا کر دیتی ہے. تو بہت بہتر ہے کہ آپ فلو کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کریں اور گھر کی ہوم ریمیڈیز سے اس کا ٹریٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں. فلو اینڈ کف کے دوران آپ تمام تر بادی چیزیں، کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں اور کریلے، پالک، تمام تر سبزہ جات جو ہیں ان کا استعمال زیادہ کریں. ادرک ہو گئی، یہ سب بہت زبردست چیزیں ہیں اور یہ قدرتی طور پہ قوت مدافعت کا کام کرتی ہیں اور انہیل کرتی ہیں آپ کی ہر طرح کی بیماری کو، اور آپ کے اندر ایک قوت، ایک طاقت پیدا کرتی ہیں جراثیموں کے خلاف لڑنے کی. تو کوشش کریں کہ آپ اپنے گھر میں ہی اپنی ہوم ریمیڈی سے اپنے ڈیزیز کا علاج کریں. اسپیشلی جو وائرل ڈیزیزز ہوتے ہیں، جو سیزنل ڈیزیزز ہوتی ہیں، سیزن کے ساتھ آتی ہیں، ان کا علاج گھر میں ہی کرنا چاہیے. اور اینٹی بایوٹک سے خود بچیں اور اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو، اپنے بڑوں کو، سب کو اس چیز سے بچائیں. کیونکہ موسٹلی آج کل جو ڈیزیزز ہو رہی ہیں وہ صرف اینٹی بایوٹک، ہیوی میڈیسن، ہیوی ڈوز یوز کرنے کی وجہ سے ہو رہی ہیں. کڈنی فیلئر، ہارٹ اٹیک، لیور پرابلم، یہ جتنے بھی مسائل ہیں صرف یہ ہیوی ڈوزز کی وجہ سے ہی ہیں. آپ ان کے کبھی سائیڈ ایفیکٹس پڑھیں تو اتنے ڈینجرس ہوتے ہیں اور واضح طور پہ لکھے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی
لگاتار لے رہے ہیں، یہ صرف نیچر سے دوری کی وجہ سے. اور اپنے آپ کو نیچر کے قریب ترین رکھیں اور نیچرل چیزوں سے ہی اپنا ٹریٹمنٹ کریں تاکہ آپ صحت مند رہیں، آپ کی فیملی صحت مند رہے اور ایک آپ اچھی اور بھرپور صحت مند زندگی گزار سکیں. کے ساتھ ایک اور بہت زبردست ریمیڈی ہے، کوکونٹ ملک اور ہنی مکس کر کے یہ رات کو آپ لیں. انشاءاللہ اس سے بھی کھانسی میں بہت زیادہ افیکٹ آتا ہے، بہت زیادہ یہ اثر انداز ہے اور فلو کے لیے بہت زبردست ہے. ایک اور آپ کو بہت زبردست مشورہ دوں گی کہ گرمیوں کے سیزن میں آپ آم زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کیونکہ آم جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ٹیشوز کو بہت اسٹرانگ کرتے ہیں اور صحت مند ٹیشو کی وجہ سے عام آدمی جو ہوتا ہے وہ جلدی انفیکشن نہیں پکڑتا ہے، یعنی وائرل انفیکشن جو ہوتا ہے وہ اس پہ جلد اثر انداز نہیں ہوتا. تو جو بھی سیزن میں فروٹس آتے ہیں ان کو آپ لازمی یوز کیا کریں، کیونکہ ان سب فروٹس میں کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوتی ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. تو اپنے آپ کو بھی صحت مند رکھیں اور اپنی فیملی کا بھی بہت سا خیال رکھیں. تھینک یو. میرا آج کا ٹاپک ہے کولڈ اینڈ کف ٹریٹمنٹ. جیسے کہ سیزن چینج ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ اپنی بیماریاں بھی لے کے آ رہا ہے، اسپیشلی کولڈ اینڈ کف بہت عام ہے، بچوں میں، بڑوں میں، چھوٹوں میں، سب میں ہی یہ مسئلہ ہو رہا ہے. اور ڈاکٹرز کے پاس آپ جائیں گے تو فوراً ہی وہ آپ کو اینٹی بایوٹک دے دیں گے، جو کہ میرے خیال میں سراسر غلط ہے. اینٹی بایوٹک بہت کم، بہت سویئر پرابلم ہو اس وقت آپ یوز کریں. بہت بہتر ہے کہ آپ گھر کی ریمیڈیز، ہوم ریمیڈیز یوز کریں اور ان کا 100% رزلٹ ہے. لیکن کیونکہ بہت کم لوگ جو ہیں وہ گھر کی چیزیں یوز کرتے ہیں. آج کل ایک عام ٹرینڈ بن گیا ہے، ذرا سی فلو ہو گیا، کھانسی آ گئی تو فوراً ڈاکٹر کے پاس. لیکن پہلی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس کا ٹریٹمنٹ گھر میں ہی ہو جائے تو بہت بہتر ہے. ایک خود ہمارے اپنی گھر میں جو یوز ہوتا ہے ٹریٹمنٹ بہت افیکٹڈ ہے اور بہت زبردست ہے. جتنی بھی آپ کو ہیوی کھانسی ہو، چاہے استھما کی صورت میں ہو، اس سے الحمدللہ ریکور ہو جائیں گے. بالکل سمپل سا ہے. چھوٹی مکھی کا ہنی 1 اسپون اور 1 گلاس پانی میں ایڈ کر کے، نیم گرم پانی میں، اتنا نیم گرم ہو کہ آپ پی سکے، قابل برداشت ہو پینے کے، وہ آپ 1 کپ پانی میں 1 اسپون ہنی مکس کر کے ایڈ کر کے آپ صبح شام لیں. اللہ کے حکم سے آپ کو کھانسی سے نجات مل جائے گی. اور یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے، بہت ہی زبردست. ایک دفعہ آپ ضرور ٹرائی کرو، بچوں کو بھی دو، بڑے بھی لیں.